अच्छा, मैनिफेस्टो की बात चली, मुझे याद है जब पीडीपी बनी 2002 में, मैं थोड़ा सा मतलब ये बालिग हुआ था पॉलिटिकली। तो फिर आपने सेल्फ रूल की बात की। मुझे याद है गांव-गांव आप गए। नईम अख्तर साहब को मैंने एक बार देखा कुलगाम में, वो वहाँ पे टाउन हॉल में वो एक जो डॉक्यूमेंट था सेल्फ रूल का, वो लोगों तक ले जा रहे थे। अभी सेल्फ रूल नहीं है, कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस की ऑटोनॉमी कहीं नहीं है। तो क्या एक तो रोजगार तो सब बोलते हैं हम रोजगार देंगे अगर हम इकतदार में आते हैं, हम डेवलपमेंट करेंगे हम इकतदार में आते हैं। आपने कहा तशख़्ख़ुस को हम वापस लाएंगे, वो तशख़्ख़ुस क्या है? नाजरीन, अनंतनाग एक्सप्रेस की इस बेहद ख़ास पेशकश बातों बातों में आप सब का एक बार फिर से खैर मुकदम। मैं हूं जावेद सागर, और बातों बातों में आज बात होगी अब्दुल गफ़ार सोफी से, जो अनंतनाग वेस्ट से इलेक्शन लड़ रहे हैं, पीडीपी के कैंडिडेट हैं, और इनका अपना एक तशख़्ख़ुस है, अपना एक पॉलिटिकल करियर है। ये मिनिस्टर रहे हैं, जाहिर सी बात है एमएलए भी रहे हैं। आपका खैर मुकदम है सर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जैसा कि सबको एक खबर है कि इलेक्शन का बिगुल बज चुका है, और सभी जो कैंडिडेट्स हैं, अगर इस कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें, अनंतनाग वेस्ट की बात करें, तो सभी कैंडिडेट्स अपनी कैंपेनिंग में लगे हुए हैं। आपकी कैंपेनिंग कहाँ पहुंची? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है, यहाँ जो इलेक्शन शुरू हो गए, मेरे ख्याल से 10 साल के उर्से के बाद यहाँ इलेक्शन कमीशन की तरफ से इलेक्शन कराने का फैसला हुआ, और यहाँ बिगुल बज गया। वो जो 10 साल यहाँ बिलखुसूस 5 साल यहाँ एक डिक्टेटरशिप शख्सी राज रहा, मेरी तब जी शख्सी राज रहा। तो उससे निजात पाने के लिए आज लोगों को एक बहुत ही अच्छा मौका मिला है, और यहाँ हर एक पॉलिटिकल पार्टी को जमहूरी हक है कि वो इलेक्शन लड़े, अपना प्रचार करे, उसके साथ हमें कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन लोगों से मेरी गुजारिश होगी कि उन्होंने 47 से यहाँ बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज को देखा है, परखा है, और उनका रोल देखा है कि उन्होंने किस तरह से लोगों के साथ धोखाधड़ी की है, दगाबाजी की है। यहाँ के मामलात को, जो जम्मू कश्मीर का तशख़्ख़ुस था, उसके साथ कंप्रोमाइज़ किया इक़्तिदार के लिए। तो उनको सोच समझ कर अपने वोट का इस्तेमाल करना चाहिए। यही एक ताकत है इस वक्त लोगों के पास। आपकी कैंपेनिंग के हवाले से बात करूं, कहाँ पहुंची कैंपेनिंग? जो है हमारी कैंपेनिंग फार्म भरने के साथ ही तेज़ी के साथ इलाके में फैल गई है, और हमारी जो बुनियादें हैं, जो तंजीमी ढांचा है जी, वो अनंतनाग वेस्ट में नहीं, सारे कश्मीर में मौजूद है, और बहुत मेहनत से वो काम कर रहे हैं। अनंतनाग वेस्ट में बिलखुसूस हर एक गाँव में, हर एक कस्बे में हमारे वर्कर्स काम कर रहे हैं, और मुझे भी जहाँ जहाँ मौका मिला जाने का, मुझे वहाँ बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला। लोगों ने इज़्ज़त अफजाई की, उसके लिए मैं लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो माहौल है उसमें एक ख़ास हमारी पार्टी का एक बुनियादी जो रोल रहा है, जब से हमारी पीडीपी की बुनियाद पड़ी जी, उस वक्त से जो हमने लोगों के लिए एक ज़ाब्ता तैयार किया कि हम लोगों के लिए क्या करना चाहते हैं, उससे लोग मुतासिर हैं। और बिलखुसूस 5 अगस्त 19 से जो हालात जम्मू कश्मीर में पैदा हुए, लोगों को जिन मुश्किलात का सामना पैदा करना पड़ा, उसमें हमारी जो लीडर है महबूबा जी, उसका जो रोल रहा, वो हमेशा लोगों की आवाज़ उठाती रही। एक बात इसी बात से मुझे याद आई आप कह रहे हैं कि जो अगस्त 2019 5 के बाद जो हालात जम्मू कश्मीर में बने, आपकी लीडरशिप अपने मौक़िफ़ पे बरकरार रही। आपको लगता है ये चीज़ आपको वोट दिलाने में मदद करेगी? देखिए, जहाँ तक एक बात है, जब आप लोगों के हित की बात करेंगे, लोगों के हक में बात करेंगे, तो ज़रूरी है कि लोग उसकी सराहना करते हुए हमें इसमें चुनाव में इसका फ़ायदा ज़रूर मिले। इससे एक मेरे ख्याल में एक और नुक्ता भी निकलता है कि जब बीजेपी यहाँ पे आई, तो ज़ाहिर सी बात है आपने एक ज़माने में उनके साथ गठजोड़ किया, तो ये चीज़ नेगेटिव में जाएगी कि जो 5 अगस्त के बाद हालात बने वो पॉजिटिव में जाएगी? देखिए, एक बात मैं बताऊंगा, वो नेगेटिव एस्पेक्ट नहीं था।
ہم نے اپنے لیے وہ الائنس نہیں کی تھی، بلکہ جموں کشمیر کے عوام کے فائدے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے وہ الائنس کی تھی۔ اور آپ کو شاید یہ پتہ ہوگا کہ جب تک مفتی صاحب اور محبوبہ جی کی حکومت رہی، بی جے پی یہاں کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا سکی جو یہاں کے لوگوں کے خلاف ہوتا۔ جب انہوں نے ہماری سرکار گزاری تو اس کے بعد لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ بی جے پی نے کس طرح سے یہاں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی لوگوں کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی، یہاں کے نوجوانوں کو، یہاں کے بزرگوں کو جیلوں میں ڈال دیا، وہ بھی یہاں جموں کشمیر کے جیل میں نہیں رکھا بلکہ ہندوستان کے باقی ملک کے باقی حصوں میں ان کو جیل میں بھیج دیا۔ لوگوں کو یہ احساس ہے کہ ہماری جو دل میں دھڑکن ہے وہ کشمیری لوگوں کے لیے ہے، جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے ہے، تو لہٰذا وہ سمجھتے ہیں۔ باقی یہ کوئی انسان فرشتہ نہیں ہے، غلطی کبھی بھی ہو سکتی ہے اور اس غلطی کا سدھار بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا یہ بتائیے، ڈیلیمیٹیشن ہوا، آپ کی ایک کانسٹیٹنسی ہوا کرتی تھی جس میں آپ نے ظاہر سی بات نے اپنا ایک اچھا اثر رسوخ تھا وہاں پہ، آپ نے اچھا کام بھی کیا تھا وہاں پہ، ایک پارٹ اس کا آپ کے ساتھ آج بھی ہے، نئی کانسٹیٹنسی ہے، بڑا علاقہ، 1 لاکھ کے اوپر یہاں پہ ووٹران ہیں، تو تھوڑا مشکل ہو رہی ہے اس کمپیننگ کو چلانے میں؟ دیکھیے میں آپ کو پہلے درست کروں، یہاں اس کانسٹیٹنسی میں 1,26,060 ووٹ ہیں اس وقت۔ بالکل ہاں، تو جو ڈیلیمیٹیشن ہوا تو وہ ایک ڈیواسٹیشن تھی، کیونکہ اس میں انہوں نے یہاں کے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ، جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہے ان کے ساتھ کوئی صلاح مشورہ نہیں کیا، بلکہ اپنے آقاؤں کے مشورے سے ان کی ڈائریکشن کے مطابق یہاں ڈیلیمیٹیشن کی۔ بہرحال جو ہوا سو ہوا۔ جہاں تک یہ ڈیلیمیٹیشن میں جو ہمارا ایریا آ گیا، میں یہ بھی کہوں گا جس کانسٹیٹوئنسی کو میں ریپرزنٹ کر رہا تھا ان لوگوں نے مجھے بہت شفقت دی، انہوں نے مجھے بہت محبت سے نوازا ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ لیکن ڈیلیمیٹیشن کی وجہ سے وہ مجھ سے دور ہو گئے، لیکن ہمارے دلوں میں جو شفقت کا ہے رشتہ ہے وہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے گا۔ اور جہاں تک اننت ناگ ویسٹ کا تعلق ہے، یہاں کے ہمارے ساتھیوں کا، ورکرز کا، یہاں کے لوگوں کا میں شکر گزار ہوں، جو مجھے عندیہ مل رہا ہے کہ ان کے دلوں میں بھی میرا محبت ہے، جذبہ ہے ان کو میرے حق میں، وہ بھی خواہش مند ہے کہ ان کے ہاتھوں میں ہم اپنی نمائندگی سپرد کریں۔ یہاں اورن ہال سے شروع ہوتی ہے آپ کی کانسٹیٹنسی، جی، اور وہاں قاضی گنڈ وہاں جی، اوپر تک یہ پھیلی ہوئی ہے کانسٹیٹنسی، تو ایسے میں جو یہاں کا نیچے والا بیلٹ تھا اس میں آپ کا اچھا خاصا اثر رسوخ تھا، اوپر والے ایریا میں آپ اس وقت کیا؟ دیکھیے جہاں تک اوپر والے کا ایریا کا ہے، جو ہم نے محنت کی ہے وہاں بہت امپرومنٹ ہوئی ہے، وہاں ہماری تنظیم کو بہت وسعت مل رہی ہے، مضبوط ہو رہی ہے۔ جی، اور جو اس سائڈ اچھبل ایریا ہے یا بیچ میں یہ دانتر منگہال وغیرہ ایریا ہے، ہر ایک ایریا میں لوگوں کی حوصلہ افزائی ہماری پارٹی کو اور میری ذات کو ہو رہا ہے۔ اچھا اس کانسٹیٹنسی میں ایک سابقہ ایم ایل اے ہیں، وہ بھی لڑ رہے ہیں ایک پارٹی سے، بی جے پی کے بھی ایک اسٹرانگ کینڈیڈیٹ مانے جاتے ہیں، وہ بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، اور کچھ باقی پارٹیز اور کچھ نردلیے بھی لڑ رہے ہیں۔ ایسے میں جو خاص بات آپ میں پی ڈی پی میں ہے وہ کیا ہے کہ جو بیچ میں نکل کے ایک بار پھر سے آپ ایم ایل اے چن کے آئیں گے؟ دیکھیے ایک بات میں بتاؤں گا، پی ڈی پی کا ایک اصول رہا ہے کہ ہم نے یہاں کے بزرگوں کی، یہاں کے نوجوان کی، یہاں کے ماؤں اور بہنوں کی ہمیشہ ترجمانی کی ہے، اور ہم نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا۔ جو یہاں کے سیاسی معاملات ہیں، جو یہاں کے سماجی معاملات ہیں، یہاں کے اقتصادی معاملات ہیں، ہم نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا، وہ لوگوں کے ذہنوں میں ہے، اور وہی سوچ ہمارا آگے کام کر رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ہم نے الیکشن مینیفیسٹو دیا ہے وہ لوگوں کی عکاسی کرتے ہیں ان کے مسائل کو حل کرنے کی۔ مثال کے طور پر میں 2-3 وہ بہت بڑا منشور ہے لوگوں کے لیے ہم نے رکھا ہوا، لیکن 2-3 ایشوز میں آپ کو ٹچ کروں گا۔ ایک سب سے بڑا ہے کہ یہاں بیکاری عروج پہ ہے۔ اس وقت ہماری سرکار میں، یہ جو موجودہ سرکار میں 1 لاکھ پوسٹ ویکنٹ پڑے ہیں، جو پچھلے 5 سال سے اس حکومت نے ایل جی انتظامیہ نے فل نہیں کیے، اور 1 لاکھ نوجوانوں کا روزگار دبا کر بیٹھ گئے، وہ لوگوں نوجوانوں پہ ظلم کیا۔ ہم نے اپنے مینیفیسٹو میں یہ رکھا ہے کہ جو یہ 1 لاکھ پوسٹ ہے، ہم اپنے ابتدائی 3 مہینے میں وہ
ایڈورٹائز کریں گے اور باقی 9 مہینوں میں ان کو فل کریں گے، یعنی 1 سال کے عرصے میں ہم 1 لاکھ نوجوانوں کو روزگار دینے جا رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں کے نوجوانوں کا مستقبل سیف رہے، محفوظ رہے اور ان کو اپنا حق ملے، اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں۔ جو حق ایل جی انتظامیہ نے ان کا تو یہ دبایا تھا، آپ جو بات کر رہے ہیں یہ اس کے- ریکارڈ ہو رہی ہے، تو جب آپ کی حکومت اگر بنی تو یہ ریکارڈ ہم اس وقت چلائیں گے پھر سے؟ دیکھیے انشاءاللہ آپ چلائیں گے اور آپ کو مثبت نتیجہ ملے گا کہ جو ہم نے کمٹمنٹ کی ہے، ہم کمٹمنٹ ہی صرف ووٹ حاصل کرنے کے لیے نہیں کر رہے ہیں، ہمارا یہ جذبہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، جو ہم بات کریں گے انشاءاللہ اس کو پورا کریں گے۔ اچھا، مینیفیسٹو کی بات چلی، مجھے یاد ہے جب پی ڈی پی بنی 2002 میں تھوڑا سا مطلب یہ بالغ ہوا تھا پولیٹیکلی، تو پھر آپ نے سیلف رول کی بات کی۔ مجھے یاد ہے گاؤں گاؤں آپ گئے، نعیم اختر صاحب کو میں نے ایک بار دیکھا کولگام میں، وہ وہاں پہ ٹاؤن ہال میں وہ ایک جو ڈاکیومنٹ تھا سیلف رول کا وہ لوگوں تک لے جا رہے تھے۔ ابھی سیلف رول نہیں ہے کہیں، نیشنل کانفرنس کی آٹونومی کہیں نہیں ہے، تو کیا ایک تو روزگار تو سب بولتے ہیں ہم روزگار دیں گے اگر ہم اقتدار میں آتے ہیں، ہم ڈیولپمنٹ کریں گے ہم اقتدار میں آتے ہیں، آپ نے کہا تشخص کو ہم واپس لائیں گے، وہ تشخص کیا ہے؟ دیکھیے میری بات بولیے، جہاں تک آپ نے سیلف رول کی بات کری، سیلف رول ابھی موجود ہے۔ آپ کو یہ شاید یاد نہیں ہوگا، جو پاکستان کے ساتھ ہمارے راستے جا رہے تھے وہ ہم نے کھولے، ان پہ تجارت شروع ہو گئی، ان پہ آنا جانا شروع ہو گیا، اور وداؤٹ پاسپورٹ آپ کو سفر کرنے کا اجازت ہم نے دلوایا۔ وہ سیلف رول کا ایک حصہ تھا، وہ آج انہوں نے وہ تجارت بند کی ہے، تو ہم آئندہ پھر ان راستوں کو کھولیں گے، تجارت کو بحال کریں گے، اور آنے جانے کا جو سلسلہ ہے لوگوں کا وہاں کے اور یہاں کے ادھر آر پار جانے کا وہ جو موقع ہے لوگوں کو پھر فراہم کریں گے۔ سیلف رول کی ہم نے عکاسی کی ہے، یہ بات نہیں ہم اس کو سے پیچھے نہ ہٹے، ہم نے کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو میں 2002 کے بعد جب مفتی صاحب پہلی بار یہاں اس ریاست کے چیف منسٹر بنے، اس وقت جو یہاں پر سیاسی حالات تھے، جو لوگوں میں تذبذب تھا، خطرہ محسوس کر رہے تھے، اور وہ ایک ظلم کی چکی میں پس رہے تھے، 2 بندوقوں کے بیچ میں وہ پھنسے ہوئے تھے، یعنی چکی میں پس رہے تھے۔ ان سے نجات دلانے کے لیے جو مفتی محمد سعید نے، پی ڈی پی نے جو رول اس وقت ادا کیا، ان کو اخوانی راج سے نجات دلایا، ان کو ٹاسک فورس سے نجات دیا، ان کو جیلوں سے باہر نکالا، اور ان کے ذہنوں سے جو ڈر تھا وہ باہر نکالا۔ اور ایک وقت تھا جب یہاں 5 ہی بجے دن کے دروازے بند ہوتے تھے، کھڑکیاں بند ہوتی تھی، پھر وہ دروازے کھل گئے، وہ کھڑکیاں کھل گئی، وہ ہماری پی ڈی پی کی دین ہے۔ اوکے، جو نقوش یہاں عوام کے ذہنوں پہ بنے ہوئے ہیں 2014 میں جو اب آپ نے بی جے پی کے ساتھ حکومت بنائی، کچھ نقوش ابھی بھی وہاں پہ موجود ہے کہ بی جے پی یہاں پہ آئی؟ کیونکہ باقی پارٹیز کی اگر ہم بات کریں، انہوں نے کہا تھا نیشنل کانفرنس یا کانگریس نے بھی کہا تھا کہ ہم آپ کو وداؤٹ اینی کنڈیشن آپ کو ہم سپورٹ کریں گے۔ حالات کیا بنی اس سمے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اور کچھ تک عوام بھی جانتے ہیں۔ وہ نقوش مٹانے میں آپ کتنے حد تک کامیاب ہوئے ہیں؟ دیکھیے میں ایک صاحب کوئی سے آپ کو بات کروں گا، جو 2014 میں الائنس ہوئی، وہ الائنس آنکھیں بند کر نہیں ہوئی، اس میں ایجنڈا آف الائنس تھا، اس پہ ایجنڈا آف الائنس تھا۔ ہمارے جو شرائط تھے بی جے پی کے ساتھ حکومت کرنے، وہ ہم نے جموں کشمیر کے تشخص کو لے کر، یہاں کے عوام کے جذبات کو لے کر، یہاں کے اقتصادی معاملات کو لے کر ایک ایجنڈا آف الائنس کیا تھا۔ ہم نے آنکھیں بند کر کے وہ حکومت نہیں بنائی، اس میں شروط تھے، ہم نے وہ اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا، اور بی جے پی مجبور ہو گئی، انہوں نے وڈرا سپورٹ کیا، لیکن ہم نے جھکاؤ نہیں کیا۔ اوکے، یہ بات ٹھیک ہے۔ اچھا، ابھی جو ایک نیشنل کانفرنس اور کانگریس جو الائنس میں آ گئے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پی ڈی پی کو نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ایک بات میں بتاؤں گا، یہ الائنس جو ہے یہ اصولوں پہ نہیں ہے الائنس، میں یہ مانتا ہوں، یہ میرا ماننا ہے کہ جو نیشنل کانفرنس اور کانگریس کی الائنس ہے یہ اصولوں پہ نہیں ہے۔ میرے خیال سے نیشنل کانفرنس کے بھی اکثر زوما اس سے مطمئن نہیں ہے، اور کانگریس کے بھی اکثر زوما اس الائنس سے مطمئن نہیں ہے۔ جہاں تک تعلق ہے، جو میں آپ سے پہلے سے ایک گوش گزار کر رہا ہوں، یہ لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے، یہ آپ کو اور مجھے نہیں فیصلہ کرنا، ہمیں لوگوں تک صرف آواز پہنچانی ہے، یہ لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس کو آگے بڑھائیں گے۔ اور جو لوگوں کا رجحان ہے اس وقت، وہ صرف جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف
तरफ है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि उसमें हम कामयाब रहेंगे। अच्छा, आखिर पे अगर आप चुन के आते हैं तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए कोई खास ख्वाब है? मेरे लिए बहुत, अगर आप ख्वाब देखना चाहते हैं, ख्वाब लोगों को सुनाना चाहते हैं, हम अमल पे यकीन रखते हैं, हम अमल पे यकीन रखते हैं। एक मैंने पहले ही कहा कि जनरल हमारा है कि यहाँ की बेकार नौजवानों को रोजगार दिलाना है, तो उसमें मेरा अनंतनाग वेस्ट के जो नौजवानों को रोजगार दिलाने की पहली प्रायोरिटी रहेगी जी। और यहाँ जो इक्तिसादी मामला पेंडिंग है उनको हम प्रेफरेंस देंगे। और इंशाल्लाह, और दूसरी बात है, सबसे बड़ी बात है, हमारी कोशिश रहेगी हम अमन अमान और चैन की ज़िंदगी लोगों को देना चाहते हैं। अच्छा, एक और बात मेरे जहन में आ रही है, जब आपने 2002 में इलेक्शन लड़ा, बाद में इलेक्शन लड़ा, तो उस वक्त आप एक स्टेट स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर हुआ करता था, तो इस वक्त अब ये यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर है। तब जब एमएलए बनता था, तब मिनिस्टर बनता था, चीफ मिनिस्टर बनता था, तो एक अलग सा उसका एक मयार होता था, एक अलग उसका तशख्खुस और पावर होता था। लेकिन अब की बार जब एमएलए बनेगा, मिनिस्टर बनेगा, चीफ मिनिस्टर बनेगा, यूटी में सारे पावर्स जो है वो ऑनरेबल एलजी के हाथ में है। तो क्या ऐसे में आप फिर स्टेटहुड की बात करेंगे असेंबली में? देखिए, एक बात मेरी सुनिए, जो हमारा मैनिफेस्टो है उसमें हमने वाजे किया है कि हम यहाँ स्टेटहुड के लिए जहाद करेंगे, एक तहरीक चलाएंगे और मरकजी सरकार को और बिलखुसूस होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को ये याद कराएंगे कि उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस ये यकीन दहानी कराई थी कि वो स्टेटहुड को रेस्टोर करेंगे। हालांकि ये एक सही वाक़या है कि अभी 5 साल गुजरने के बाद भी उन्होंने स्टेटहुड को रेस्टोर नहीं किया, लेकिन जब हम हाउस में होंगे पहली हमारी आवाज़ ये होगी कि स्टेटहुड को रेस्टोर कर रहा है। स्टेटहुड ही नहीं, हमारी स्ट्रगल आर्टिकल 370 और 35A को रेस्टोर करने के लिए भी वहाँ उठेगी, हाउस में और हाउस के बाहर। आपको लगता है कि पीडीपी सफिशिएंट नंबर ऑफ सीट्स हासिल करेगी ताकि हुकूमत साजी में उनका एक अहम रोल हो? हाँ, हम बहुत ही पुरुम्मीद हैं। जो लोगों का इस वक्त रुझान है थ्रू आउट कश्मीर वैली, वो पीडीपी को यहाँ भारी अक्सरियत से आगे लाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने बहुत के बहुत लिए। शुक्रिया। तो नाज़रीन, सोफ़ी गबार हमसे बात कर रहे थे। बात हुई पीडीपी का जो मंशूर है, सोफ़ी साहब का जो अपना मंशूर है, हालांकि वो पीडीपी से मुख्तलिफ नहीं है। क्या है इनका मंशूर अगर ये पावर में आते हैं और अगर ये यहाँ से चुन के आते हैं बेस्ट एमएलए, क्या कुछ ये करेंगे आवाम के लिए? इन्होंने कहा कि सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा चैलेंज, सबसे बड़ी मुश्किल जो हमारे जम्मू कश्मीर इस वक्त दरपेश है वो है बेरोज़गारी। बेरोज़गारी के खात्मे के लिए बात करेंगे। अगर इनको मेजॉरिटी मिलती है, ये असेंबली में जाते हैं, तो जम्मू कश्मीर का जो तशख्खुस है, चाहे वो आर्टिकल 370 हो, 35A हो या स्टेटहुड को रेस्टोर करना हो, उस पर ये बात करेंगे। लेकिन आखिरकार जो वर्डिक्ट है वो आवाम के हाथ में होता है, वो वोटरान के हाथ में होता है। आज इस दौर में इन दिनों सभी जो कॉन्टेस्टेंट्स हैं, सभी जो कैंडिडेट्स हैं मुख्तलिफ पार्टीज़ के, वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि वोटरान को अपनी तरफ राग़िब करें और अपना मैनिफेस्टो जो है वो उन तक पहुँचाएँ। लेकिन कौन कितना कामयाब इसमें हो रहा है, कौन कितना कामयाब हो चुका है, किसकी बात आवाम सुन रहे हैं, किसको आवाम समझते हैं, किस पार्टी का मैनिफेस्टो समझते हैं, किस कैंडिडेट का मैनिफेस्टो समझते हैं, ये तब पता चलेगा जब 18 सितंबर को वोटिंग होगी और उसके बाद नताइज हमारे सामने आएंगे। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखते रहिए अनंतनाग एक्सप्रेस।